بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل. بنڈل جی توڑا گیا ہے لیڈیز نائٹی کا, 45 کلو کا بنڈل ہے جی یہ. ٹھیک ہے, ویڈیو اینڈ تک آپ تسلی سے دیکھیے گا تاکہ آپ کو اس اسٹاک کے حوالے سے اچھے سے آئیڈیا ہو سکے. بڑا ہی مناسب ریٹ والا بنڈل ہے, صرف اور صرف 5,000 روپے کا آپ کو مل رہا ہے یہ. ٹھیک ہے, یہ تقریباً 7-8 ہزار روپے کا بنڈل ہے, اس سے کم میں آپ کو ملے گا نہیں. چانس والی لاٹیں کبھی کبھی ہمارے پاس آ جاتی ہیں, تو اسی طرح کی ایک لاٹ یہ ہے. تقریباً 20 بنڈل موجود ہیں. ٹھیک ہے, اس کے اندر دیکھیں آپ اسٹف کے حوالے سے ذہن میں رکھیں, اس میں مختلف اسٹف ہیں. ٹھیک ہے, اس میں ہوجری بھی ہے, اس میں سلک کا بھی ہے, ٹھیک ہے, جارجٹ شفون بھی ہے, تو مکس اسٹف اس کے اندر موجود ہے. اور اسٹاک جو ہے امپورٹڈ ہے, لیکن لنڈے کا اسٹاک ہے, استعمال شدہ اسٹاک ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے اندر تعداد آپ ذہن میں رکھیں, تقریباً 250-300 پیس نکل سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وزن اس کا 45 کلو, صرف اور صرف 5,000 روپے میں بنڈل آپ کو مل رہا ہے. اسٹاک دیکھیں, اس کے اندر آپ کو اچھا اور ہلکا دونوں ملے گا. چھانٹی آپ نے خود کرنی ہوگی. بنڈل جب آپ توڑیں گے, اس میں سے جو اے کوالٹی کا اسٹاک ہوگا اچھا صاف ستھرا, آپ کو اس کو ایک طرف کرنا ہوگا. اس میں سے جو داغی ہوگا, رف بھی آئے گا, وہ آپ نے ایک طرف کرنا ہے. ٹھیک, پھر اسی حساب سے آپ نے اس کو بیچنا بھی ہوگا. تو کام لنڈے کا اسی طرح سے ہوتا ہے, اس میں کیٹیگریاں بنانی پڑتی ہیں آپ کو, اور اسی حساب سے پھر ان کو سیل کرنا ہوتا ہے. تو یہ دیکھیں, اب نیچے تک اسٹاک تقریباً آ چکا ہے. نیچے کا اسٹاک بھی آپ دیکھ لیں. ٹھیک ہے, اسٹاک آپ دیکھتے جائیں. آرڈر کرنے کے حوالے سے طریقہ کار آپ کو بتا دوں کہ آپ نے اگر بنڈل منگوانا ہو تو آپ کو پیمنٹ ایڈوانس کرنی ہوگی. ٹھیک ہے, واٹس ایپ پہ آپ میسج کر کے رابطہ کر سکتے ہیں, نمبر اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہا ہے. پیمنٹ ایڈوانس ہوتی ہے, ڈیلیوری چارجز کسٹمر کے ہی ہوتے ہیں. اگر آپ کراچی سے باہر کسی بھی شہر میں ہیں تو ہم یہاں سے ٹرک اڈے پہ بلٹی کروائیں گے اسٹاک, اور آپ کو بلٹی کی سلپ جو ہے وہ واٹس ایپ کر دیں گے, وہ آپ اپنے شہر میں دکھا کے اپنا مال وصول کریں گے. امید کرتا ہوں آپ کو اس اسٹاک کے حوالے سے بہت اچھے سے آئیڈیا ہو گیا ہوگا.